वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब आपको ऐसा सेगमेंट देखने को मिलेगा जिसमें आपको बहुत कुछ चीज़ें समझ आएंगी, आपको एहतियात भी बरतनी होगी, क्योंकि लाहौर में पंजाब फूड अथॉरिटी ने जाली मिलावट शुदा दूध के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए 14,460 लीटर जाली दूध तलफ और 5 सप्लायर टैंकर जब्त कर लिए। डीजी फूड अथॉरिटी आसिम जावेद की सरबराही में रात गए लाहौर भर में जाली दूध माफिया के क्रैकडाउन और लाहौर डिवीजन में दाखिल होने वाले दूध सप्लाई टैंकर्स की चेकिंग की गई। 3,18,807 लीटर दूध की चेकिंग, 1,60,000 रुपए के जुर्माने आयद किए गए, जबकि 14,460 लीटर जाली दूध तलब किया गया। 5 मुकदमा दर्ज, 5 सप्लायर टैंकर भी जब्त कर लिए गए और तलब करदा दूध में पानी और आप ये कहें कि डिजिटल घी पाउडर और इस तरह की ममनुआ अज्जा की मिलावट पाई गई। और ये भी आपको याद रहे कि 1 अगस्त से अब तक 6 करोड़ 90 लाख लीटर से ज़ायद दूध की चेकिंग, 604 मुकदमात भी दर्ज किए गए हैं और जाली दूध माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन से कुदरती दूध की फरोख्त में इजाफा भी रिकॉर्ड हुआ है। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? तमाम तर कवानीन भी मौजूद है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो रही, इस पर बात करेंगे। बिल्कुल ऐसी भी बात करने के लिए सैयद मुजफ्फर हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रेसिडेंट हैं फ्रेश मिल्क एसोसिएशन इस्लामाबाद के। हाशमी साहब, थैंक यू सो मच हो जाएगा। सर, सबसे पहले तो बताइएगा कि ये दूध क्रैकडाउन हमें बहुत ज़्यादा पिछले, अगर मैं 3-4-5 महीनों से बात करूँ तो नज़र आ रहा है। कहीं पे भी डीसी साहब जाते हैं या फूड अथॉरिटी वाले जाते हैं, वो एकदम से दूध को तल्फ कर देते हैं। इसकी वजह क्या है? क्या वाकई दूध में इतनी ज़्यादा मिलावट है कि उनको इसमें ख़राबी नज़र आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सबसे पहले आपने आज मुझे यहाँ मौका दिया अपना मौक़िफ़ देने का। सबसे पहले हमें एक चीज़ समझनी होगी कि मिलावट जो है वो क्या है। अगर हम फिगर पे देखा जाए तो जैसे अभी आपने बताया कि जो गुज़िश्ता रात जो है वो दूध चेक हुआ है वो 3,19,000 तकरीबन, उसमें जो है 3,19,000 लीटर दूध था जो चेक हुआ है। उसमें से सिर्फ 14,000 लीटर जो है वो गैर म्यारी था। उसमें जो है वो मतलब कि उसमें से भी अभी देखा जाएगा उसमें पानी वाला दूध है या किस चीज़ की आमेजिश है। वो चीज़ें या वो उसमें जिस चीज़ की आमेजिश है उनके नाम नहीं बताए गए कि किस चीज़ की थी और उसमें कितना दूध पानी वाला था। तो जो पानी वाला दूध है उसको हम जो है वो गैर म्यारी दूध तो डिक्लेयर कर सकते हैं, लेकिन उसको जो है वो आप अगर कहें कि वो केमिकल वाला था या वो दूध जो है वो पीने के काबिल नहीं था, तो इस तरह उसको नहीं कहा जा सकता, क्योंकि दूर दराज एरिया से जो है वो पंजाब के दूर दराज एरिया से दूध लाहौर में पहुंचता है। इस पे जो है वो अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है। और इसमें जो है वो दूध में आपको पता है कि हर फील्ड में कुछ हर किस्म के लोग भी हैं, लेकिन अगर इसकी परसेंटेज अगर देखी जाए तो उस हिसाब से 1-2% जो है वो तकरीबन बनती है। और हमारा जो है वो मौक़िफ़ भी यही है कि मिलावट माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन जो दूध जो है अच्छा डिक्लेयर हो रहा है, जैसे 3,19,000 लीटर दूध चेक हुआ है, उसमें से तकरीबन जो है वो 14,000 अगर उसमें से निकालते हैं तो 3,05,000 लीटर दूध सही था। तो वो उसकी भी जो है वो इसी तरह ही पॉजिटिव तरीके से तशहीर होनी चाहिए, ताकि लोगों में जो खुले दूध का खौफ है वो निकले और उन्हें ये पता चले कि 3,05,000 लीटर दूध जो है वो ठीक भी था और उसकी मिकदार कितने % बनती है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो सही दूध की जो मिकदार है वो ज़्यादा है, 95% से ज़्यादा बनती है ये। और इसमें भी फिर वो हमने ये देखना है कि उसमें पानी वाला दूध कितना था, उसको हम जहरीला दूध या मुज़रे से दूध तो करार नहीं दे सकते। पानी वाला ठीक है, मिलावट है, ये हम इस चीज़ को एडमिट करते हैं कि ये जो है वो पानी की मिलावट भी जो है वो दूध को गैर म्यारी कर देती है, लेकिन इसमें जो है वो इसका मतलब ये जहरीला नहीं हो सकता। सही, लेकिन चले अभी जिस तरह आप बता रहे हैं इस पर इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है, थोड़ा सा ये भी करें कि जिस तरह अभी मैं अपने इंट्रो में बता रही थी 5 टैंकर को जब्त करना, फिर 14,460 लीटर दूध भी तलब करना जो गैर मयारी था, केमिकल्स बीच में ऐड हुए, मजीद इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है। ये चीज़ जाहिर तो करता है कि इतना माफिया इतने बड़े पैमाने पर अभी भी काम कर रहा है। देखें, इसमें जो लाहौर में दूध आ रहा है वो मेरा ख्याल में लाखों लीटर दूध है। अच्छा, जो लाहौर में दूध एंटर हो रहा है, क्योंकि
پاکستان جو ہے وہ دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے دودھ پیدا کرنے میں، اور یہاں جو دودھ پیدا ہوتا ہے وہ مارکیٹ میں ہی آ کے سیل ہو رہا ہے، ہاں وہ کسی اور ملک میں نہیں جا رہا، اس کی ایکسپورٹ تو نہیں ہو رہی، دودھ تو اس ملک میں ہی سیل ہو رہا ہے۔ تو پنجاب جو ہے ویسے بھی دودھ پیدا کرنے والا سب سے بڑا صوبہ ہے، تقریباً 8 کروڑ لیٹر کے لگ بھگ جو ہے وہ دودھ پیدا ہو رہا ہے پنجاب میں روزانہ کی بنیاد پہ، تو وہ دودھ مارکیٹ میں ہی آ رہا ہے۔ اس حساب سے میرا خیال میں جو میرا اندازہ ہے، اس کو میں مطلب کہ 100% ایکوریٹ تو نہیں کہوں گا، لیکن میرے اندازے کے مطابق کوئی 30-40 لاکھ لیٹر جو ہے وہ لاہور میں دودھ جاتا ہے، صرف لاہور شہر میں، اور بہت بڑی تعداد ہے، بہت بڑی مقدار ہے یہ، جس کی وجہ سے جو ہے وہ اگر دیکھا جائے اس میں پھر جب اس طرح کے کام ہوتا ہے ہر شعبے میں کچھ لوگ جو ہیں وہ مطلب کہ کالی بھیڑیں ہوتی ہیں جن کو پنجاب فوڈ اتھارٹی ورکنگ کر رہی ہے اور اس پہ جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کر رہے ہیں یہ چیزیں۔ اور ہاشمی صاحب آپ نے ایک بڑا فگر بتایا کہ 8 کروڑ لگ بھگ قریب پنجاب سے دودھ کی پیداوار ہوتی ہے۔ جی۔ اب مجھے آپ یہ رفلی بتا سکتے ہیں کہ اس 8 کروڑ میں جو پیور دودھ ہوتا ہے وہ کتنا ہوتا ہے، ملاوٹ والا کتنا ہوتا ہے، اور اس طرح کا زہریلا کتنا ہوتا ہے؟ اچھا، پہلے یہ جتنی بھی تقریباً فوڈ اتھارٹی کو میں نے 12 سال کا عرصہ ہو گیا۔ اچھا، پہلے یہ ان کی ڈیلی رپورٹس جو ہے نا وہ 2022-23 کی آپ ان کی مطلب کہ پیجز پہ دیکھیں تو وہ ڈیلی رپورٹ آتی تھی، اس میں ڈیلی دودھ کی چیکنگ اور اس میں جو دودھ ڈرین ہوتا تھا اور جو دودھ ٹھیک ہوتا تھا اس کی ساری رپورٹ جو ہے وہ آتی تھی۔ ابھی وہ فی الحال رپورٹ جو ہے صرف یہ آ رہی ہے جتنا دودھ ڈرین ہو رہا ہے، جتنا دودھ ویسٹ ہو رہا ہے۔ تو جو دودھ مطلب کہ اس سے پہلے مطلب کہ جو آپ کا دودھ رپورٹس میں تقریباً 1 سے 2% دودھ ہی جو ہے وہ غیر معیاری تھا، اس میں ایز اٹ ابھی تک کسی ایسے کیمیکل کی یا کسی ایسی زہر کی موجودگی کا ابھی تک ذکر نہیں آیا کہ کوئی کیمیکل دودھ میں نکلا ہو یا کوئی زہر نکلا ہو، اس طرح کے کسی چیز کی مطلب کہ موجودگی ابھی تک کسی رپورٹ میں بھی ظاہر نہیں ہوتی۔ ٹیسٹنگ کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائے گا، کیا جدید سسٹم استعمال کیا جا رہا ہے؟ جو ٹیسٹنگ ان کی مشین ہے جو پنجاب فوڈ اتھارٹی استعمال کر رہی ہیں اس میں رزلٹس آ رہے ہیں، لیکن ان مشینوں میں تھوڑا سا مطلب کہ ایرر کے بھی چانسز ہوتے ہیں 19-20 کے، لیکن رزلٹ بھی آ رہے ہیں، وہ رزلٹ دکھاتی ہیں، اور اس رزلٹ کی بنا پر بھی یہ 1-2% جو ہے وہ دودھ کی کوالٹی جو ہے وہ اس میں۔ ٹھیک۔ اچھا ہاشمی صاحب، یہ جو کارروائیاں ہو رہی ہیں اکثر ہم نے دیکھا ہے پنجاب میں بہت زیادہ ہو رہی ہیں، ان سے کوئی دودھ کی قیمت میں یا پھر دودھ کی قیمت میں چلے اثر پڑے گا یا نہیں پڑے گا، لیکن ساتھ دودھ کی فراہمی اور وہ جو جس روٹ سے آتا ہے، مطلب لیٹس سپوز سرگودا سے آ رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے، اس کو روک کے چیک کیا جا رہا ہے، تو لوگ اس بزنس کی طرف جائیں گے یا پھر کیا کریں گے؟ دیکھیں، بزنس تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ رزق لکھا ہے انسانوں کا، لوگ کر بھی رہے ہیں۔ سب سے بڑی بات جو ہے اگر بزنس کی دیکھیں تو یہ پروڈکٹ ہے ایک فارمرز کی، جنہوں نے جانور رکھے ہوئے، کسی نے 1 جانور بھی رکھا ہوا ہے، کسی نے 10 جانور بھی رکھے ہوئے، کسی نے 50 جانور بھی رکھے ہوئے۔ اچھا، یہ اگر پروڈکٹ اب بدنام ہوتی ہے یا اس کو جو ہے وہ اس کی ریپوٹیشن خراب ہوتی ہے مارکیٹ میں، تو سب سے زیادہ افیکٹ ہوگا چھوٹا فارمر جو کہ ایک بھینس سے اپنی فیملی کا سروائیول کر رہا ہے۔ اگر اس نے 1 جانور رکھا ہوا ہے، گائے رکھی ہوئی ہے، بھینس 1-2 رکھا ہوا ہے، اس سے 4-5-7 لیٹر دودھ لے کے وہ بیچتا ہے اور اس سے وہ اپنے گھر کا سسٹم چلا لیتا ہے۔ وہ چھوٹے دیہاتوں میں، کیونکہ ہمارا تو جو زیادہ ایریا پنجاب کا 70% دیہی علاقہ ہے، اور یہ فارمر جو ہے وہ گورنمنٹ سے نہ سڑک مانگ رہا ہے، نہ گیس مانگ رہا ہے، نہ بجلی مانگ رہا ہے، کوئی چیز بھی ایسی نہیں مانگ رہا، اور پھر اپنا اکانومی میں جو ہے وہ سب سے بڑی اگر اس کو انڈسٹری دیکھا جائے تو میرے خیال میں لائف سٹاک ہے، اور اس میں اکانومی میں اپنا جو ہے وہ رول بھی پلے کر رہا ہے وداؤٹ اینی ڈیمانڈ، مطلب کہ کسی بھی ڈیمانڈ کے بغیر یہ اس طرح سے اکانومی میں ورک کر رہا ہے، اور مزید انویسٹیگیشن بھی اس پر ہو رہی ہے۔ تھینک یو سو مچ سید مظفر ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور اس وقت جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، جس طرح سے مافیا متحرک ہمیں نظر آ رہا ہے، اس پر بھی مزید انویسٹیگیشن جاری ہے، جیسے جیسے جو پیش رفت ہوگی اس پر بات کریں گے۔ یہاں پر لیں گے ایک شارٹ سی بریک، واپس آئیں گے، اسٹے ود اس۔